جی ناظرین، اہم اعلان کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ دسمبر 2020 میں کراچی آ رہا ہوں، کراچی میں موجود ہوں گا۔ کراچی میں جو لوگ میرے سے ملاقات کرنا چاہتے ہیں، اسکرین پہ دیے گئے نمبر پہ کال کر کے اپوائنٹمنٹ کی انفارمیشن لے سکتے ہیں۔ جنوری 2021 سے علم نجوم اسٹرالوجی کی کلاسز کا آغاز ہونے جا رہا ہے، دسمبر تک ایڈمیشن اوپن ہے۔ لیکن ایک چیز کا خیال رکھیے گا کہ اس میں جو اسٹوڈنٹس کی تعداد ہے وہ بہت زیادہ محدود ہے۔ آپ دنیا میں کہیں پہ بھی بستے ہیں، آپ اس میں شمولیت اختیار کر سکتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اے کیو جیم سٹونز کا بھی باقاعدہ آغاز ہو چکا ہے۔ اصلی اور معیاری نگینے اگر آپ حاصل کرنا چاہتے ہیں، اے کیو جیم سٹون پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ اسٹرالوجی یعنی علم نجوم سے لگاؤ رکھتے ہیں تو ہمارا یوٹیوب چینل اسٹرالوجر علی زنجانی پرسنل ضرور سبسکرائب کیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ السلام علیکم۔ اسٹرالوجر علی زنجانی پرسنل سے آج کا دن لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ آج کا دن کیسا رہے گا، اس حوالے سے گفتگو ہوگی۔ ناظرین، زنجانی جنتری 2021، بارہ امامیہ جنتری 2021، البیرونی تقویم 2021 اور رواں ماہ کا ماہنامہ آئینہ قسمت کا شمارہ اس وقت مارکیٹ میں اویلیبل ہے۔ آپ اس کو منگوا کر پڑھنا چاہتے ہیں، اسکرین پہ دیے گئے نمبر پہ کال کر کے آپ اس کی بکنگ کروا سکتے ہیں۔ آئیے بڑھتے ہیں، آج کا دن کیسا رہے گا اس حوالے سے گفتگو کرتے ہیں۔ 24 نومبر 2020 مفید عدد بنتا ہے 3، جس کا تعلق ہے مشتری کے ساتھ۔ دیکھتے ہیں کہ ممکنہ طور پر آج کیا اثرات مرتب کرے گا۔ برج حمل ایریز کے بارے میں سب سے پہلے اگر ہم گفتگو کریں تو برج حمل والے افراد آج تھوڑا سا محتاط رہیں، کیونکہ آج آپ کے دوست آپ کو بڑے خطرناک قسم کے مشورے دیں گے۔ ترقی روزگار کے حوالے سے معاملات بہتر ہیں۔ برج سور ٹورس کی اگر بات کی جائے تو ٹورس والے افراد آج ایک کامیاب دن گزاریں گے۔ مصروف ترین دن دیکھنے میں آ رہا ہے کہ آج کیا گیا کام ادھورا نہیں رہے گا۔ برج جوزا جمنائی والے افراد رشتہ داروں کے ساتھ ملاقات میں تھوڑا سا احتیاط برتیں۔ البتہ حج عمرہ زیارات اور آج دیکھا گیا خواب، اس کی تعبیر جاننا آپ کے لیے بہت ضروری ہے۔ برج سرطان کینسر کی بات کی جائے تو ازدواجی زندگی کا سکھ رہے گا، لیکن سسرال والوں کے ساتھ تعلقات ابھی بھی کشیدہ دکھائی دیتے ہیں۔ برج اسد لیو کی اگر بات کی جائے تو آج اپنی صحت پر توجہ دیں، آج دوسروں کی مدد سے اپنے کاموں کو سنوارنے کی کوشش کیجیے۔ برج سملہ ورگو، آج محبت کے معاملات میں آسانی رہے گی، لیکن اپنی صحت سے بھی غافل نہیں رہنا۔ برج میزان لبرا کی اگر بات کی جائے تو آج خرید و فروغ تبدیلی دکھائی دیتی ہے، محبت کے معاملات میں آسانی، اولاد پہ توجہ ضروری ہے۔ برج عقرب اسکارپیو ضروری کام کے غرض سے ٹریول دکھائی دیتا ہے، گھریلو امور پینڈنگ مکمل کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ برج کوس سیجیٹیریس کی بات کی جائے تو آج فائنینشلی اعتبار سے بہترین دن رہے گا، چھوٹے بہن بھائیوں کی ذمہ داری احسن طریقے سے نبھا پائیں گے۔ برج جدی کیپریکون، آج طبیعت حشاش بشاش رہے گی، لیکن نظر بد کا شکار ہو سکتے ہیں۔ برج دلو ایکیوریس کی بات کی جائے تو اخراجات میں اضافہ رہے گا، لیکن اچھی بات یہ ہے کہ مایوس دکھائی نہیں دیتے۔ برج حوت پائسیز والے افراد دوستوں پہ ٹرسٹ کر سکتے ہیں، دل کی بات شیئر کر سکتے ہیں، لیکن اخراجات ابھی کنٹرول میں نہیں ہیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔